السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں سر ٹی وی بلاگ۔ تو یہ پچھلے ہفتے کی بات ہے، ہم دریا چناب پہ گئے تھے۔ یہ ڈرون اڑایا تھا تقریباً پل سے تقریباً 1.5 کلومیٹر پہلے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ڈرون اٹھایا تھا۔ تو اس اینڈ میں دیکھنا، اس ڈرون کی بیٹری ختم ہو گئی تھی۔ اس ٹائم اس کی تقریباً چارجنگ تھی 40 سے 45% تھی چارجنگ۔ اس شروع میں تو صحیح اڑ رہا تھا۔ یہ اس کا ریموٹ ہے، گاڑی میں بیٹھ کے کنٹرول کر رہے تھے۔ اینڈ میں دیکھنا، یہ رہا۔ یہ اس ٹائم سیلاب بہت کم تھا ادھر۔ یہ دیکھنا اب یہ دیکھنا کافی ہائٹ پہ چلا گیا تھا اوپر ڈرون۔ یہ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 300 میٹر اوپر چلا گیا تھا۔ اصل میں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہم بیک کی جگہ پہ نا، یہ آگے جا رہا تھا کافی دریا والی سائڈ پہ۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کافی ہائٹ پہ چلا گیا تھا۔ یہ اس ٹائم جب یہ نیچے یہ ڈاؤن ہو رہا ہے، اس ٹائم یہ چارجنگ ایرر دے رہا تھا، تقریباً 10-12% تھی چارجنگ۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بالکل دریا کے اوپر آیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بہت ڈاؤن، یہ تقریباً پانی سے 5-6 فٹ اوپر پہنچ گیا تھا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں بہت ہی قریب پہنچ گیا تھا پانی کے۔ یہ دیکھیں، اصل میں ہم یہ رائٹ سائڈ پہ کرتے تھے، یہ لیفٹ سائڈ ہو جاتا ہے بڑی مشکل سے نا۔ یہ پل کے پاس لے کے آئے تھے، یہ تقریباً 2 سیکنڈ اور لیٹ ہوتا نا، یہ پانی میں گر جاتا اور یہ ڈرون بھی جاتا، یہ ویڈیو بھی جاتی۔ تو جو بھی ویڈیو دیکھے یہ ویڈیو کو لائک کر دے لازمی، چینل پہ نہیں ہوا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دے تاکہ نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔